يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تبارك وتعالى يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود تمام قسم کی اچھی اور سچی تعریفیں اللہ وحدہ کے لیے لائق و زیبا ہے جو یہ کائنات کا خالق ہے قیامت کے دن کا مالک ہے ہر چیز اسی کے حکم سے شروع ہوتی ہے ہر چیز اسی کے حکم سے ختم ہوتی ہے وہی ہے جس نے انسان کی ہدایت کے لیے پے در پے انبیاء اور رسل کو بھیجا اسی نے آسمان سے کتابوں کو نازل فرمایا درود و سلام ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر
جو اللہ رب العزت کے بھیجے کردہ انبیاء اور رسل میں سے سب سے آخرے، سب سے چہیتے، سب سے محبوب بندے اور رسول، درود و سلام ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن پر اللہ رب العزت نے قرآن المجید کو نازل فرمایا۔ میرے بھائیوں، انشاءاللہ اگر اللہ چاہے تو ہم دو چار دن میں رمضان کے مہینے میں داخل ہونے والے ہیں۔ اس مہینے کی فضیلت، اس مہینے کی برکت، اس مہینے کی رحمت بہت ہی زیادہ۔ یہ مہینہ مومنوں کے لیے ایک اپرچونیٹی کہ جتنا ہو سکے وہ اپنے آپ کو اپنے رب سے جڑ جائیں، اپنے آپ کو اللہ کے لیے خالص کر کے جتنی ہو سکے اس مہینے میں عبادت کرے۔ یہ مہینہ ہر سال اللہ تعالی مسلمانوں کو، نیکوکاروں کو، مومنوں کو یہ اپرچونیٹی ہر سال اللہ تعالی عطا فرماتا تاکہ جو سال کے 11 مہینے انسان سے جو لغزشیں ہو جائے، جو کوتاہیاں ہو جائے، اللہ تعالی لوگوں کو ایک موقع دیتا ہے کہ آئیے یہ مہینے میں تم داخل ہو جاؤ، اس میں عبادت کرو، اس میں اپنے نفس کو بناؤ، اپنی طبیعت کو عبادت کے لیے تیار کرو، اپنے آپ کو اللہ کی خوشنودی کے لیے کام کرنے کے لیے تیار کرو۔ گویا کہ یہ مہینہ ایک پریکٹس کرنے کا مہینہ انسان کی۔ اللہ تعالی اس مہینے میں جسمانی تربیت بھی کرتا ہے، روحانی تربیت بھی۔ انسان کو، انسان کا اگر جسم بیمار ہو جائے تو انسان کو زیادہ سے زیادہ اس کو موت آ سکتی ہے اور اس کو دنیا میں تکلیف ہو سکتی ہے، اور اگر انسان کی روح بگڑ جائے اس کو دنیا میں بھی نقصان اٹھانا پڑتا ہے اور آخرت میں بھی نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ بھائیوں، یہ مہینہ اپنی روح کو تربیت دینے کا مہینہ، یہ مہینہ اپنے خواہشات پر کنٹرول کرنے کو سیکھنے کا مہینہ، یہ مہینہ اللہ کو راضی کرنے کے کام کرنے کا مہینہ۔ اس کے اندر اللہ تعالیٰ اور مہینوں کی طرح اس کے اندر اللہ تعالیٰ اسپیشل آفرز انسان کو عطا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ لوگوں کو ابھارتا ہے کہ تم یہ مہینے میں اتنا کرو، میں تمہارا جو ریوارڈ ہے اس کو ملٹی پلائی کر دوں گا۔ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس مہینے کے اندر اگر کوئی شخص سنن النوافل کا کام کرے اللہ تعالیٰ اس کو فرض کا ثواب دے گا، اس مہینے کے اندر کوئی انسان ایک نیکی کرے اللہ تعالیٰ اس کو 10 نیکیوں کا ثواب دیتے ہیں۔ ایک اور حدیث میں آیا اللہ تعالیٰ چاہے تو انسان کے عمل کی کوالٹی کو دیکھ کر ایک عمل پر 700 گنا بھی اللہ تعالیٰ ثواب دینے کے لیے تیار۔ میرے بھائیوں، یہ مہینے کی اہمیت کیا، یہ وہ مہینہ ہے جس کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے قانون کو، اپنی کتاب کو نازل فرمایا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی۔ لوگوں، یہ رمضان ہی کا تو مہینہ ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل فرمایا، قرآن کا کے احکامات کو نازل فرمایا، اور یہ احکامات تمہیں تا قیامت چلنے والے، اس کے بعد کوئی اور بک آنے والی نہیں، کوئی اور قانون اللہ کی جانب سے آنے والا نہیں، یہی قانون کو تمہیں سیکھنا ہے، پڑھنا ہے، اپنی زندگیوں میں امپلیمنٹ کرنا ہے، اور اسی قانون پر چلنے سے تمہاری نجات۔ اللہ تعالی فرماتا ہے فمن شہد منکم الشہر، جن لوگوں کو یہ مہینہ مل جائے فلیصم، روزہ رکھو اس مہینے کے اندر۔ پھر اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں اور جگہ ارشاد فرمایا
يا أيها الذين آمنوا اے لوگو ایمان والو كتب عليكم الصيام تم پر اللہ تعالیٰ نے روزوں کو فرض کیا ہے كما كتب على الذين من قبلكم جیسا کہ روزوں کو تم سے پہلی امتوں پر فرض کیا تھا کیوں فرض کیا ہے لعلكم تتقون تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے میرے بھائیوں یہ مہینہ آئے اور انسان متقی نہ بنے یہ مہینہ آئے اور انسان اپنے آپ کو اپنے رب سے نہ جوڑ دے یہ مہینہ آئے اور انسان اب جو لہو لائف کے کام ہے ٹائم ویسٹ کر کے نہ گزارے میرے بھائیوں کوئی بھی بڑی چیز گھر کے اندر اگر شادی ہو جائے یا ایگزام کا سیزن آئے انسان کتنی تیاریاں کرتا ہے ایک شادی کو لے کر کسی گھر میں 6 مہینے سے تیاری کسی گھر میں 1 سال سے تیاری کسی گھر میں 1 مہینے سے تیاری ہر گھر کے اندر شادی کے لیے تیاری ہوتی ہے ہر گھر کے اندر عید کے لیے تیاری ہوتی ہے میرے بھائیوں سلف صالحین کا یہ معمول تھا کہ رمضان آنے سے پہلے اس کی تیاریاں کرتے تھے اس کا انتظار کرتے تھے بے چین ہو جاتے تھے کہ یہ رمضان ہمیں ملے گا کہ بھی نہیں اور جب رمضان مل جاتا ایک ایک منٹ کا ایک ایک سیکنڈ کا وہ حساب رکھ کر عبادت میں لگایا کرتے میرے بھائیوں اللہ تعالی نے ہمیں شب و روز میں ایک دن میں انسان کو 1440 منٹ عطا کرتا 1440 منٹ اگر یہ 1440 منٹ کو 29 یا 30 ڈیز سے ملٹی پلائی کرو تو انسان کو قریباً 42,000 سے زیادہ منٹ انسان کو ملتے ہیں انسان کو حساب لگا کر عبادت کرنے کی ضرورت ہے اگر ہم یہ حساب لگائیں گے تو ہمیں یہ جائزہ نکالنے کے لیے آسانی ہوگی کہ ہم نے کتنا وقت اللہ کو راضی کرنے میں لگایا اور کتنا وقت ہم ایسے ہی بیکار کام میں اس مہینے کے اچھی ساعتیں اچھی گھڑیوں کو ہم نے کھو دیا یہ پلاننگ کر کے مہینے میں داخل ہونے کی ضرورت ہے اگر ہم ایسی پلاننگ کر کے مہینے میں داخل ہوں گے تو ہمیں ہمارے ذہن ہماری عبادت کے لیے تیار رہے گا ہمارا ذہن یہ ٹائم ویسٹ کرنے سے گریز کرنے کے لیے ہماری طبیعت تیار ہوگی اور اگر ہم نے ایسی پلاننگ نہیں کی اور رمضانوں کے طریقے طرح اس رمضان کو بھی شاپنگ میں لگا دیے گلیوں کوچوں میں گھومنے میں لگا دیا گاڑیوں کو ویلنگ کرنے میں لگایا تو ہر سال کی طرح یہ رمضان بھی ہمارا ضائع صحابی رسول طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ وہ خواب دیکھتے ہیں خواب کے اندر دو بھائی ایک بھائی اللہ کی راہ میں جہاد کر کے شہید ہو جاتا دوسرا بھائی یہ جو بڑا بھائی گزرنے کے 1 سال بعد وہ گزرتا ہے اور طبعی موت اس کی یعنی بیمار ہو کر بستر کا ہو کر اس کا انتقال ہوتا ہے جب دونوں کو محاسبے کا وقت آیا تو اس خواب میں طلحہ بن عبید اللہ دیکھتے ہیں جس بھائی کو ایک اور رمضان اس کی زندگی میں ملا ایک اور رمضان اس کو نصیب ہوا بجز دوسرے بھائی کے جو اللہ کی راہ میں شہید ہوا ہے اس کو جنت میں زیادہ رینکنگ ملی ہے اور اس کو جنت میں زیادہ نعمتیں ملی یہ باتیں حضرت طلحہ بن عبید اللہ دوسرے صحابہ سے ذکر کرتے ہیں صحابہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں معاملہ لے کر اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول اللہ کی راہ میں جہاد کر کے اس میں جان دینے سے افضل کوئی اور عمل نہیں لیکن پھر بھی یہ دو بھائیوں میں جس بھائی کو اس کی زندگی میں ایک اور رمضان ملا اس کو زیادہ پریفرنس کیوں دیا جا رہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی ہے
یہ دوسرا جو بھائی جو ایک سال بعد انتقال ہوا اس کو اس کی زندگی میں ایک اور رمضان ملا اور وہ رمضان کا پورا فائدہ اٹھا کر اپنی نیکیوں کی گٹری اپنی نیکیوں کا ذخیرہ اتنا زیادہ کر لیا کہ وہ مجاہد بھائی کے مقابلے میں وزنی ہو گیا۔ تو ایک رمضان کی اہمیت انسان کے عمل پر اس قدر پڑتی ہے۔ اگر انسان ایک رمضان اچھی طریقے سے گزار دے تو اس کے عمل کے اندر ایک وزن آتا ہے اور یہی وزن کل قیامت کے دن انسان کو کام آنے والا وزن۔ میرے بھائیوں ایک اور بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وہ یہ تھی کہ جو دوسرا بندہ تھا اس نے ایک سال تک پوری نمازیں وقت پر اس نے ادا کی اور اس کے وجود اس کو اس کا فائدہ یہ اس کو ہوا کہ اپنے مجاہد بھائی سے زیادہ وزنی اس کا عمل بن گیا۔ تو ایک رمضان اور ایک سال کی فرض عبادت کا جو مقابلہ ہے جو وزن ہے وہ اس قدر وزنی۔ جب بھی رمضان آتا آنے کے قریب ہوتا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو جاتے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس کے اندر خوب جم کر عبادت کریں گے اور اللہ کو راضی کریں گے۔ تو وہ خوشی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلمات صحابہ سے کہتے اتاکم رمضان شہر مبارک، اے میرے صحابہ رمضان سایہ فگن ہے آنے کو قریب ہے، شہر المبارک یہ مبارک بادی کا مہینہ، مومنوں کے لیے خوشخبری کا مہینہ ہے، گنہگاروں کے لیے اپنی جو معصیت کی زندگی چھوڑ کر من چاہی زندگی چھوڑ کر اللہ جیسا چاہتا ہے ویسی زندگی گزارنے کے لیے ایک اپرچونیٹی دینے والا مہینہ۔ اللہ تعالی حدیث قدسی میں فرماتا ہے قال اللہ کل عمل ابن آدم له، لوگوں سن لو بنی آدم کا جو بھی وہ عمل کرتا ہے وہ عمل اس کے لیے ہے۔ اللہ تعالی فرماتا ہے فالصوم لی وانا اجزی به، اور جو روزہ رکھتا ہے وہ روزہ صرف میرے خاطر رکھتا ہے، میرے حکم کو بجا لانے کے لیے وہ کھانے سے دور رہتا ہے، پانی سے دور رہتا ہے، برے کام کرنے سے دور رہتا ہے، بری باتیں کرنے سے دور رہتا ہے، اپنی بیوی جو حلال ہے اس سے دور رہتا ہے، کیوں؟ میرا حکم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو یہ اتنا پسند آتا ہے اور کہتا ہے وانا اجزی به، اس کا بدلہ میں ہی دوں گا میرے بندوں پر۔ جو کوئی بھی عمل کوئی بھی نیک عمل انسان کرے اس کو اس کا بدلہ فرشتوں کے ذریعے ملے گا۔ یاد رکھو روزے کا جو بدلہ ہے وہ خود اللہ تعالیٰ دینے والا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الصیام جنۃ، روزہ ڈھال ہے گناہوں کے لیے، روزہ ڈھال ہے معصیتوں کے لیے، روزہ ڈھال ہے نافرمانیوں کے لیے، روزہ ڈھال ہے شیطانی ہٹکنڈوں کے لیے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا كَانَ يَوْمُ يَصُومُ أَحَدَكُمْ فَلَا يَرْفَثْ وَلَا يَسْخَبْ، جب بھی کوئی روزے دار روزہ رکھتا ہے گناہ کا کام نہ کرے، اپنی بیوی سے نہ ملے، فَإِن سَابَهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ سَائِمٌ، اور اگر تمہارے ساتھ کوئی گالی گلوچ والا معاملہ کرے، کوئی تمہارے ساتھ بدکاری کرے، بدسلوکی کرے اور تمہارے ساتھ کوئی جھگڑا کرے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس کا ریسپانس جھگڑے میں گالی میں نہ دو، اس سے کہو انی امرؤن صائم، میں روزے دار ہوں، میں تیرا جواب برائی کا جواب برائی سے دے نہیں سکتا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذی نفس محمد بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک، جو روزے دار کی منہ سے جو آنتے
سوکھ کر جو بدبو آتی ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ بدبو اللہ کو مسک کی خوشبو سے زیادہ پسند ہے، اطیب بہت زیادہ پسند ہے اللہ۔ پھر اللہ تعالیٰ اسی حدیث قدسی میں فرماتا ہے للصائم فرحتان، روزے دار کے لیے دو خوشی کی گھڑیاں ہیں، ہر روزے دار کے لیے دو خوشی کی گھڑیاں، وہ کیا ہے؟ یفرحها اذا افطر، جب روزے دار افطاری کرتا ہے تو جو نعمت اللہ تعالیٰ اس کو دیتا ہے وہ کھا کر جو خوشی اس کو میسر ہوتی ہے، جو مسرت اس کو ملتی ہے، اللہ تعالیٰ بولتا ہے یہ ایک اس کے لیے خوشی۔ اور وَإِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ، اور اس کے علاوہ جب اپنے رب سے وہ ملے گا روزہ رکھنے کا بدلہ پا کر اتنا خوش ہوگا کہ یہ اس کے لیے دوسرا خوشی کا موقع ملے۔ اللہ تعالیٰ نبی اکرم کی ایک اور حدیث قدسی میں فرماتا ہے میرا بندہ یترک طعامہ و شرابہ و شہوتہ من اجل الصیام، میرے بندے نے میرے خاطر کھانے کو چھوڑا، میرے خاطر پانی کو چھوڑا، میرے خاطر شہوتوں کو چھوڑا، لاجل الصیام و انا اجزی به، اور میں اس کو ضرور میں خود اس کو اس کا بدلہ دوں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والحسنت عشر امثالها، اور جو بھی نیکی ایک روزے دار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں کو اس کو 10 سے ملٹی پلائی کر دیتا ہے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان میں اگر کوئی انسان 30 روزے رکھ لے ہر روزے کو اس کو 10 دن روزے رکھنے کا ثواب، یعنی 30 روزے رکھنے سے اس کو 300 دن روزے رکھنے کا ثواب اس کے حق میں لکھ دیا جاتا۔ اور جو شخص شوال کے مہینے میں 6 روزوں کو رکھ لے تو اس کے 6 ملا کر پورا سال روزہ رکھنے کا اس کو ثواب۔ اسی طریقے سے میرے بھائیوں، انسان کو تقوی کی راہ اختیار کرنے کے لیے اور ہدایت کی راہ اختیار کرنے کے لیے رمضان سے بہتر موقع اس کو ہرگز ملنے والا نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ ہدایتوں کے راستے کو کھولتا ہے، فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فی القرآن ہدی للناس، قرآن اس مہینے میں نازل ہوا لوگوں کو ان کو ہدایت کی راہ پر لانے کے لیے، یعنی ہدایت کا سامان بن کے ان کے لیے نازل ہوا۔ اور جتنی بھی آسمانی کتابیں ہیں وہ تمام کا تعلق اسی مہینے کے اندر رمضان المبارک کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو نازل فرمایا، اور تمام آسمانی کتابیں ہدایت کا سامان۔ اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام یوما فی سبیل اللہ بعد اللہ وجہہ عن النار 70 خریفا، کہ جو شخص اللہ کی راہ میں ایک دن روزہ رکھ لے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ سے 70 سال کی مسافت کی دور کر دے۔ میرے بھائیوں، رمضان المبارک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بہت خیال کرتے، جب رمضان شروع ہوتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اذا دخل شہر رمضان، جب رمضان کا مہینہ شروع ہو جائے فتحت ابواب السماء، اللہ تعالیٰ جنت کے راستوں کو کھول دیتا ہے، وغلقت ابواب جہنم، جہنم کے دروازوں کو اللہ بند کر دیتا ہے، وہ سلسلت الشیاطین، اور اللہ تعالیٰ شیاطین کو قید میں زنجیروں میں جکڑ دیتا ہے۔ اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے اندر بہت ہی زیادہ صدقہ کرنا شروع کر دیتے، فرمایا آپ صلی اللہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس وکان اجود ما یکون فی رمضان حین یلقاہ جبریل، اللہ کے رسول جو چیریٹی جو صدقہ کرتے اس کو انکریز کر دیتے، زیادہ کر دیتے،
اور رمضان المبارک میں اللہ کے رسول ہر رات جبریل علیہ السلام کو قرآن سنایا کرتے تھے. اور حدیث کے اندر یہ بھی الفاظ ہے کہ اللہ کے رسول اتنا صدقہ کرتے کہ جو یہ جو ٹھنڈی ہوا جو چلتی ہے اس سے زیادہ اللہ کے رسول اس مہینے میں صدقہ کو کرنا پسند کرتے. میرے بھائیوں رمضان المبارک کا صحیح فائدہ اگر انسان کو اٹھانا ہے تو اس کو اس کی پلاننگ اور اس کی تیاری کرنے کی ضرورت. انسان ہر رمضان کے فوراً بعد عید کا موقع آنے والا ہے تو عید کی شاپنگ میں انسان کو وقت زیادہ نہیں لگانا چاہیے. جو کچھ بھی ہے رمضان سے پہلے کر لے اور اپنے شیڈیول کو لائٹ رکھے تاکہ اللہ کی جم کر عبادت کر سکے. ہمارا معاملہ ایسا ہوتا ہے جب رمضان شروع ہوتا ہے تو ہمارے جو ایمانی کیفیت کسی اور لیول پر ہوتی ہے اور جب ایک ہفتہ دو ہفتے گزر جاتے ہیں اس کے بعد میں انسان تراویح چٹ کر دیتا ہے, فرائض میں کوتاہی کرتا ہے اور زیادہ سے زیادہ اوقات بازار میں گھومنے میں اور شاپنگ کرنے میں لگا دیتا ہے. میرے بھائیوں رمضان جیسا جیسا گزرتا ہے انسان کے عمل میں ویسا پروگرس ہونا چاہیے. پہلے روزے سے زیادہ عبادت دوسرے روزے میں, دوسرے روزے سے زیادہ عبادت تیسرے روزے میں, پہلے عشرے سے زیادہ عبادت دوسرے عشرے میں, دوسرے عشرے سے زیادہ عبادت تیسرے عشرے میں, یہ ایک مومن کا انداز ہونا چاہیے. اور اگر کوئی شخص ایسے رمضان گزارتا ہے تو اس کا رمضان کامیاب, اس کی محنتیں کامیاب, اس کی کاوشیں کامیاب. اور اگر انسان شروع میں اچھا کر کے بیچ میں ٹریک چھوڑ کر اپنی پرانی روش پر آ جائے تو سمجھ جاؤ کہ اس کے رمضان کا اس کو بہت کم فائدہ ملا. اور جو شخص رمضان کو پا کر اس کی قدردانی نہیں کرتا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا وہ مزداق بنتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ منبر پر چڑھ رہے تھے, آپ نے آمین کہا, پھر دوسرے قدم دوسرے سیڑھی پر پیر رکھا آپ نے آمین کہا, تیسری مرتبہ پیر رکھا آپ نے آمین کہا, خطبہ ختم ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا یہ معمول تھا کہ کوئی بھی نئی چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کرتے دیکھتے فوراً پوچھتے آپ نے ایسا کیوں کیا یا رسول اللہ. صحابہ آپ سے پوچھے آپ آج ممبر پر چڑھنے سے پہلے تین مرتبہ آپ نے آمین کہا, کیوں آپ نے ایسا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی جگہ جب پہلے قدم پر میں پیر رکھا جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے اور انہوں نے ایک بدعا کی. بدعا یہ تھی کہ باؤدا وہ بندہ برباد ہو جائے جس کو اس کے والدین کا بڑھاپا ملا یا والدین میں سے کسی ایک کا بڑھاپا ملا, وہ اپنے مغفرت کا سامان نہیں تیار کر لیا, ان کی خدمت کر کے اپنے جنت جانے کا ٹکٹ اس نے نہیں بنایا. تو آپ جبرائیل علیہ السلام نے بدعا کیا ایسا بندہ برباد ہو جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا. دوسری مرتبہ جب میں جب دوسرا قدم رکھا جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا وہ بندہ برباد ہو جائے من ادرک رمضان ولم یغفر له, جس کو رمضان المبارک کا مہینہ ملا اور اس نے اپنے مغفرت کا سامان تیار نہیں کیا. آپ نے آمین کہا. تیسری سیڑھی پر جب آپ نے قدم رکھا تو جبرائیل نے ایک اور بدعا کی, بعد وہ بندہ برباد ہو جائے جس کے سامنے اللہ رسول رب العزت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے اور وہ ان پر درود نہ بھیجے. میرے بھائیوں بدعا کرنے والا والی ذات فرشتوں کے سردار جبرائیل آمین, اور آمین کرنے والے اللہ کی مخلوق میں سب سے زیادہ چہیتے. کیا ایسی بدوا قبول ہو کر رہے گی کہ نہیں, اس کا فیصلہ مجھے اور آپ کو کرنا چاہیے. میرے بھائیوں رمضان کی جس شخص نے ناقدری کی تو اللہ وہ اللہ کے یہاں مجرم بنتا ہے اور اس کی اللہ تعالیٰ اس کے
ایک بڑا محروم بن کر وہ زندگی گزار، اور جس شخص نے رمضان المبارک کا لحاظ رکھا اور اس مہینے کے اندر اپنے نفس کی تربیت کی اور اپنے نفس کو بنایا، یہ تربیت یہ پریکٹس اس کو سال کے 11 مہینے اس کو اللہ کی طرف رجوع ہونے میں مدد کرتی ہے۔ انہی چند باتوں پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ ایک اور بات آپ لوگوں کے سامنے میں بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں، میرے بھائیوں رمضان المبارک کے مہینے میں دعاؤں کے قبول ہونے کا مہینہ، ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے، دنیا کے ان بھائیوں کو بھی ہم اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں۔ یاد رکھیں جو آج بہت ہی زیادہ مشکلات سے اور بہت ہی زیادہ تکلیف سے گزر رہے ہیں، ہمارے وہ فلسطین کے بھائی، ہمارے وہ فلسطین کی مائیں بہنیں جو مسلسل تقریباً 150 دن سے پوری دنیا مل کر ان پر وار کر رہی ہے، ان کو بچانے والی ذات، ان کو ان کی حفاظت کرنے والا کوئی نہیں، ان تک کھانا پہنچانے والا کوئی نہیں، ان تک دوائیں پہنچانے والا کوئی نہیں، جو کھانے کو خرید کی لائنوں میں کھڑے ہیں ان پر تک یہ لوگ ظالم طاقتور حکمران ان پر ظلم کر رہے ہیں اور ان کا قتل کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت کے سوا ان کا حامی و مددگار اور کوئی نہیں۔ ہم سب کو ہماری دعاؤں میں ان بھائیوں کا حصہ ہونا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ باطل کو برباد کرے، اللہ تعالیٰ باطل کو ظالم کو اس کے انجام تک پہنچائے اور ہمارے مظلوم بھائیوں کی مدد کرے۔ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آنے والا رمضان ان کے لیے مبارک کرے اور اللہ تعالیٰ ان کی جو تکلیفیں ہیں اس کو دور کرے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔